अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया इमाम और समा के मेहमान में एज़ यूजुअल वादे के मुताबिक आपको ले आई हूँ मंडे के दिन एक और ऐसी पर्सनालिटी से मिलवाने के लिए जनाब, जो कि बहुत ही भरपूर बोलते हैं, बहुत दबंग, बहुत शोला बयां। वो जब जब जहाँ जहाँ जिस प्रोग्राम में नज़र आते हैं लोग थोड़ा सा घबराते हैं, लेकिन नाजरीन बड़े शौक़ से उन्हें सुनते हैं क्योंकि वो सच बोलते हैं, खरा बोलते हैं और ज़रा गुस्से में रहते हैं। लेकिन आज के शो में वो गुस्से में बिल्कुल नहीं होंगे और हम उनसे जानेंगे कि आखिर उनके गुस्से का ये जो अंदाज़ है ये क्या ख़ानदानी है, विरसे में मिला है या फिर पार्टी की तरफ से आया है। पार्टी से थोड़ा सा नाराज़ हैं, कुछ पहचाने आप पहचाने? जी हाँ जनाब, बिल्कुल सही, हम हैं इस वक्त डॉक्टर ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब के फार्म हाउस पे। फार्म हाउस भी आपको साथ साथ दिखाएंगे, लेकिन फ़िलहाल डॉक्टर साहब से मिलते हैं, चल के आपको मिलवाते हैं और जानते हैं उनकी पर्सनल लाइफ की कुछ वो छोटी मीठी बातें हैं जो मैं और आप नहीं जानते हैं, लेकिन अब के बाद जानने लगेंगे। आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। आइए प्लीज। डॉक्टर साहब आप तो डरा रहे, वहाँ बाहर भी शेर ही शेर, यहाँ भी कुछ चीता उधर शेर। ये बता दें नून लीग में तो नहीं शामिल होने वाले? फिलहाल कोई इरादा नहीं है जी। सर शेरों से मोहब्बत तो यही बता रही है मुझे। शेर जानवर ऐसा है जिससे मोहब्बत होनी चाहिए। मुझे तो डर लग रहा है सर, आपकी मोहब्बत थोड़ी खतरनाक सी मुझे साबित हो रही है। फिलहाल चलते हैं। थैंक यू सर। यानी कि हम आपको नाश्ते पे तंग कर रहे हैं। ओह वाह डॉक्टर साहब, ये रोज़ ऐसे ही नाश्ता होता है? नहीं जी, मैं तो मेरे लिए खास तैयारी नाश्ता नहीं करता हूँ। बताया गया कि आपने नाश्ता नहीं किया हो तो मैंने थोड़ा सा। बड़ी मेहरबानी सर, थैंक यू। आपको जब जब भी हमने बात करते सुना, बड़ा ही कुछ शोला बयां होते हैं आप। आज की गुफ्तगू ये नहीं है। आपने इंट्रो में कह दिया था कि मैं गुस्से में नजर आता हूँ हमेशा, तो आज मैंने थोड़ा सा अपने को कंट्रोल किया है कि जो एक्चुअल मी है वो नजर आना चाहिए ना। और हम चाहते भी हैं जो एक्चुअल ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब है वो अब नजर आए। जी जी, क्योंकि वाकई लोग आपको देखना चाहते हैं। एक अजीब सा, वाह सर आप तो चाहते हैं कि मैं आज पूरी ही डाइट अपनी ख़त्म कर दूं। एक दिन में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। एज अ डॉक्टर ये प्रिस्क्राइब ब्रेकफास्ट है आपके लिए। MBBS डॉक्टर हैं आपने, प्रैक्टिस क्यों नहीं की डॉक्टर साहब? मैंने प्रैक्टिस की 8 साल। अच्छा माशाल्लाह। 4 इयर्स मैंने आर्मी में सर्व किया, आर्मी मेडिकल कोर में एज कैप्टन। 4 इयर्स मैंने आर्मी मेडिकल कोर में और 4 इयर्स मैंने PIA में, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस में। तो 8 साल मैंने बाकायदा डॉक्टरी की है। और अब आप सियासत की डॉक्टरी कर रहे हैं। आप सर्जन ना कह दें, सियासी सर्जन। पता नहीं सियासी सर्जन हूँ या सियासी मरीज हूँ, आई डोंट नो। ये बड़ा डायग्नोसिस बड़ा मुश्किल है इस चीज़ का। और डॉक्टर साहब को नाश्ता देख के और इनकी ज़बानी ये सुन के कि सिर्फ एक स्लाइस लेते हैं, तो जो आप लोगों ने मुख्तलिफ बातें अपने शोज़ में सुनी होंगी ना कि पता नहीं किस पानी से इनकी इब्तिदा होती है, सुबह से शाम तक ये सिर्फ उस पानी के ऊपर चलते हैं। तो भाई ऐसा कुछ नहीं, मैंने तो नहीं देखा। तो कुछ चीज़ें जो होती हैं ये मेरा ख्याल है कि उड़ा देने वाली बात है, और हमारे मुल्क में बड़ा आसान है किसी को बुरा कह के ख़ुद को अच्छा कहना। आप देखें कि सेम लोग किसी भी पर्सनैलिटी के लिए जी, कभी आप उनसे मिलेंगे बहुत तारीफ़ें कर रहे होंगे, कभी उनकी बहुत बुराई कर रहे होंगे। तो लोगों को चाहिए सिर्फ बात करने के लिए, टू मेक अ कन्वर्सेशन। तो इसलिए लोगों की बात माइंड नहीं करना चाहिए। आदमी को अपना किरदार ठीक रखना चाहिए। आप तो दिल पे ले जाते होते हैं, जवाब भी बड़े करारे देते हैं है? फिर ऐसा जवाब आता है कि अगला भी सोचता है कि ओए ये मैंने क्या कर दिया। मैंने जवाब सही ना दिया जाए तो वो डरपोकों में शुमार हो जाता है बंदा। सही। तो इसलिए जवाब भी सही देना चाहिए। आपकी जीत, अपनी जीत को अपनी नज़र से, सियासी नज़र से कैसा देखते हैं? मैं समझता हूँ कि ये ऑर्डिनरी लोग जो हैं, जो सड़क पे हैं, जो सफ़रर्स हैं, ये उनकी जीत है। और इसमें हमारा कोई बड़ा कमाल नहीं है। उनकी सफरिंग्स का थोड़ा सा रेजोल्यूशन का हल अगर उनको दिया जाए तो वो सपोर्ट करते हैं, और उनके साथ अगर आदमी खड़ा रहे मुश्किल टाइम में तो वो आपको अकेला नहीं छोड़ते हैं। तो बस यही हुआ है यहाँ। आपने अपने इलाके में काम भी काफ़ी करवाया? अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब
الیکشن کے لیے یا الیکشن کے علاوہ بھی ہوتا ہے کام؟ نہیں، ہمارا راؤنڈ دا ایئر ہوتا ہے پبلک سے انٹریکشن. اب ظاہر ہے جب گورنمنٹ میں نہیں ہے تو گورنمنٹ والے کام ڈیولپمنٹ اور وہ تو نہیں کر سکتے، لیکن لوگوں کو دکھوں میں تو شامل ہو سکتے ہیں. سر جب گورنمنٹ میں تھے، بات گورنمنٹ کی آئی ہے تو ایک بات ایسی بات سے بات نہیں کرے. ماشاء اللہ آپ کی پارٹی نے 5 سال گورنمنٹ پورے کمپلیٹ کی، کیوں نہیں اس طرح سرو کر سکے جس طرح کرنا چاہیے تھا؟ پرائرٹیز چینج ہو گئے. جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی جو طور طریقے تھے صحیح، وہ ہم سب بھول گئے، اور ہماری پرائرٹی نمبر 1 صرف اپنا مطلب ہے وہ جو اقتدار تھا اسے آصف صاحب نے کہا تھا نا کھپے، ان کو ہر چیز کھپے مینز ہر چیز انہیں چاہیے تھی. تو اس وجہ سے ہم لوگوں کو ڈیلیور کچھ نہیں کر سکے، کیونکہ ڈیلیورنس میں جو ہم دکھاتے بھی تھے کہ ہم ڈیلیور کر رہے ہیں وہ ایکچولی اپنے آپ کو اور اپنے پاکٹس کو ڈیلیور کر رہے ہوتے تھے، اور پبلک کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. مانتے ہیں آپ؟ جی میں بالکل مانتا ہوں کہ 5 سال میں جتنی کرپشن ہوئی، عوام کے نام پہ جتنا پیسہ لوٹا گیا، انپریسیڈنٹڈ کرپشن ہے جس کا کوئی میچ ہی نہیں ہے. ہسٹری میں کبھی بھی پاکستان میں اتنی کرپشن نہیں ہوئی جو پچھلے 5 سال اور یہ جو 2.5-3 سال اور ہیں اس میں جو کرپشن ہوئی ہے، مطلب ہے جس کا میچ ہی نہیں ہے کوئی. کہتے ہیں کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ مفاہمت کے بادشاہ ہیں، آپ کیا کہتے ہیں مفاہمت کے بادشاہ؟ میں سمجھتا ہوں آصف نے جو کیا ریکنسیلیشن وہ ٹیررسٹ اور کرمنلز کے ساتھ کی، اور اپنے سیلف انٹرسٹ میں اپنے گورنمنٹ کو طول دینے کے لیے، اور گورنمنٹ کو طول وہ صرف اپنے انٹرسٹ میں دے رہے تھے اپنا مال کمانے کے لیے. اب کہاں ہیں امین فہیم صاحب کے فیوڈرل پہ بھی وہ ہمیں نظر نہیں آئے، اس کے علاوہ بی بی کی برسی گزری اس پہ وہ نظر نہیں آئے، تو اب کہاں؟ کہیں ایسا تو نہیں ان کو بھی پتہ چل گیا کہ ہوں پاکستان آئے تو پھڑے آ جاؤں گا؟ 100% یہ انہیں پتہ ہے. اچھا جی. وہ بہت ہوشیار آدمی ہے، وہ کبھی بھی یہ رسک نہیں لے گا. مجھے افسوس ہوا آج صبح میں اٹھنے کے بعد میں نے ٹی وی کھولا جی، تو اعتزاز صاحب کا ایک بیان چل رہا تھا جو انہوں نے غالباً کل دیا ہے سینیٹ میں، کہ آصف صاحب کہیں نہیں گئے، آصف صاحب بیمار ہیں اس لیے نہیں آ رہے اور علاج کرانے، اور پیپلز پارٹی جو رہ گئی ہے جس کا نام پیپلز پارٹی ہے لیکن ہے زرداری لیگ جی، ان میں تو کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جس کی کریڈیبلٹی ہو، زیرو کریڈیبلٹی ہے سارے لیڈران کی. صحیح. اس لیے اب انہوں نے بیچارے اعتزاز کو جس کی کچھ کریڈیبلٹی باقی ہے ان کو لا کے کھڑا کیا کہ وہ آصف صاحب کی وکالت کریں دوبارہ، اور آ کے بیان دے کہ جی وہ بھاگے نہیں ہیں، وہ آ جائیں گے، اور یہ وہ، حالانکہ وہ کبھی بھی نہیں آئیں گے. یہ 27 دسمبر کو جو محترمہ کی شہادت کا دن جو ہم مناتے ہیں، اس سے ہفتہ پہلے میں نے چیلنج تھرو کیا تھا آن میڈیا. میں نے کہا تھا میں چیلنج کرتا ہوں کہ آصف زرداری کبھی بھی نہیں آئے گا، اگر وہ آ گیا میں سیاست چھوڑ دوں گا، اور الحمدللہ اللہ نے میری بات ثابت کی اور وہ نہیں آیا. اور اب بھی میں کہتا ہوں وہ نہیں آئے گا. جب تک آرمی چیف جنرل راحیل شریف ہیں جب تک کم از کم ان کے ٹینیور میں وہ کبھی بھی نہیں آتے. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ جو مفاہمت کے بادشاہ کہتے ہیں نا زرداری صاحب کو، تو وہ اب مجھے لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میری باری آ رہی ہے والی ہے، جیسے الیکشن قریب آئیں گے پھر آ جائیں گے ان میری باری آ گئی، چل بھائی 2 بھائی 2 آرام کرو تھوڑے عرصے تک، اب ہماری باری ہے. دیکھیں لوگ، میں نہیں سمجھتا کہ اتنے بیوقوف رہے ہیں. مجھے تو لگتا ہے سر ابھی بھی ہے. نہیں، پنجاب میں دیکھیں کہ واش آف ہو گئی ہے. پنجاب میں آصف زرداری کا کوئی تصویر لگانے کے لیے تیار نہیں اپنے پینفلیکس میں یا پوسٹرز میں. پنجاب میں یہ حال ہے، سرحد میں یہ حال ہے، بلوچستان میں حال ہے. باقی بچا ہے سندھ، وہ بھی اس وجہ سے بچ گیا ہے کہ سندھ میں گورنمنٹ سو کالڈ پیپلز پارٹی کی ہے. تو گورنمنٹ میں جو لوگوں کے انٹرسٹ ہوتے ہیں، کوئی ٹرانسفر، پوسٹنگز، نوکریاں، اور یہ ٹی ایم ایز میں جو کرپشن ہے، کروڑ 1.5 کروڑ پہ ایوری منتھ ایک ٹی ایم ایز سے نکالے جاتے ہیں اور پولیٹیشینز لے جاتے ہیں. تو اس وجہ سے لوگ چپکے ہوئے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ، ادروائز کب کے چھوڑ گئے ہوتے ہیں. ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک کے بعد یقیناً ہم یہ جانیں گے کہ کیا اگلی گورنمنٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی آنے والی ہے، ہماری باری آ رہی ہے، یا پھر کوئی نئے چہرے آنے والے ہیں،
یا پھر ہمارے ملک کا مستقبل مرزا صاحب کی نظر میں کیا ہے؟ لیکن یہ سب کچھ ہم جانیں گے ایک بریک کے بعد. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں. یقیناً یہ جگہ نہیں ہوگی تب تک ہم ناشتہ کر چکے ہوں گے اور ایک کسی خوبصورت جگہ پہ بیٹھ کے اس سے مزید بات